چنتی پہاڑ یا جنت میں جائے گا. اس پہاڑ کی لمبائی 7.5 کلومیٹر ہے, چوڑائی 3.5 کلومیٹر ہے, اونچائی 0.5 کلومیٹر ہے. اگر اس کا فضائی نقشہ لیا جائے, آسمان سے نقشہ لیا جائے, پورے پہاڑ کے اوپر لفظ محمد ہے. یہ جنتی پہاڑ ہے, جنت میں جائے گا. اس کے ہی دامن میں 70 صحابہ کرام آرام پذیر ہیں.